अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेनकाब न्यूज़ चैनल पर AB's डायलॉग लेकर हाजिर हुआ करते हैं। आज भी हाजिर हैं अदील मिर्ज़ा एंड बालम। बिल्कुल एक साल पूरा हुआ चेयरमैन तहरीक इंसाफ जनाब इमरान खान साहब को पाबंद सलासिल हुए। क्या तब्दीली आई? अच्छा, तब्दीली तो बहुत सारी आ गई। बहुत सारा पानी पुलों के नीचे से बह गया। मकसद तो था कि इन्हें इक़्तिदार में ना आने दिया जाए। उनकी गैर मौजूदगी में इलेक्शन हुए, उनके मुखालफिन जीते और उनकी जो पार्टी है वो अपोजिशन में, और ना सिर्फ वो इलेक्शन हारे बल्कि उनकी जो स्पेशल सीटें थी ना वो सुप्रीम कोर्ट हुक्म के बावजूद मेरा नहीं ख्याल कि उन्हें मिलने जा रही है। उसके खिलाफ वो एक आर्टिकल जो है उसको 2 तरमीम कर दी गई हैं उसमें इलेक्शन एक्ट में, तो वो तो लगता है कि गई भैंस पानी में। लेकिन इमरान खान बहैसियत चेयरमैन, बहैसियत बानी, बहैसियत मकबूल लीडरशिप कहाँ स्टैंड हो रहे हैं अब कि 1 साल गुजर गया। वो जो कहते थे कि जनाब इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ आप ला के देखें तहरीक आज़म एतमाद, वो आ गई। आप इनको निकाल के देखें, निकाल दिया। अब इनको आप जो है यूँ करके देखें, अब कैसे मार साले, अब कैसे मार साले, अब कैसे मार साले, वो तो हो गया सब कुछ। अच्छा, सब कुछ हो गया, सारी चीज़ें हो गई जो आप कह रहे हैं, लेकिन उनकी मकबूलियत में कमी नहीं हुई। ठीक है, ये बात मानने वाली है कि उनकी मकबूलियत में इजाफा हुआ है। लेकिन यार ये कैसा इजाफा है मिर्ज़ा साहब, कैसी मकबूलियत है कि लीडर 1 साल हो गया जेल में है और कौम जो है वो चैन की बांसुरी बजा रही है, सब अपने अपने काम धंधे में लगे हुए हैं। बस एक बयान दाग देना या सड़क कहीं घर में या महफिल में बैठ के इमरान खान कर लेना, कौन सी ये यार आप उनको उबार रहे हो। 9 मई वाला कोई और वाक़या आप चाहते हो कि ऐसा खुदा ना करे। अब तो बांग्लादेश में जो सूरत हाल हुई और वहाँ पर जिसका ये बार बार नाम लिया करते थे, हमूदुर रहमान कमीशन, जनरल यहिया खान, मुजीबुर रहमान, गद्दार कौन, मकबूल लीडरशिप, फ़ौज से लड़ाने की कोशिश हो रही है। फ़ौज जो है वो उसने बांग्लादेश में ये किया था, उसका खमियाजा भुगतना पड़ा। बहुत सारा इन्होंने जो है वो इस तरह का मटीरियल जो है वो उनका हीरो था ना। हाँ जी, कल तक हीरो था। जी जी, मुजस्समा टूटने तक वो ना सिर्फ बानी PTI का बल्कि जितनी उनकी वो वर्कर, जितने वर्कर्स हैं और दूसरी क़यादत है, सब के वो हीरो थे। ये तो मुजस्समा टूटा है तो इनका बयानिया टूटा है, कुफर टूटा, खुदा करके। हाँ जी, इनका बयानिया भी टूट गया है। अब मुझे नहीं समझ आ रही कि इनका नया बयानिया क्या होगा। अब वो इनको हीरो हैं या नहीं है। अच्छा, 1 साल मुकम्मल होने पर ना एक जो नई बात हुई है ना, सालगिरह मनाई होगी यार। नहीं, हाँ, सालगिरह क्या मनानी थी? जश्न केक कटा होगा, अपना मुक़य्यद होने का, कैद होने का। साल हो गया ना हमारे, हमको ये पता यार साल हो गया, सालगिरह हो गई यार। सालगिरह का मतलब है केक काटो। मुझे लग रहा है कि आप ना चीज़ा लगा रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, ये मेरा मजाक उड़ा रहे हो। यार मैं यही कह रहा हूँ ना आपसे कि मकबूल लीडरशिप 1 साल से आपकी जो है वो जेल में पड़ी। कोई किसी किस्म का कारकुन ने भूख हड़ताल नहीं की, किसी ने खाना नहीं छोड़ा, किसी ने पीना नहीं छोड़ा, सब मज़े से जो है वो बस नाम लगा देते इमरान खान। ये आपकी बात मैं इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन मसला ये है कि आप जो चाहते हो ना वो अब नहीं होने वाला। ठीक है, 9 मई जो हो गया ना वो फरते जज्बात में बह कर वर्करों से हो गया है, लेकिन उसका खमियाजा भी वो भुगत रहे हैं। कुछ भुगत रहे हैं, कुछ भागे हैं, कुछ रुपोश हैं। लेकिन चूँकि इन्होंने वीडियो खुद बनाई थी, फुटेज खुद बनाई थी, खुद अपनी वो पब्लिसिटी की थी, वही आज सबूत बन गए उनके खिलाफ। आप बात कर रहे थे मिर्ज़ा साहब कि उनकी कल भी कोई सहाफ़ियों से बात हुई है चेयरमैन की, इमरान खान की, और उन्होंने माफ़ी भी मांगने की इसको बात की है। हाँ जी, वो माफ़ी मांगने को तैयार है। अच्छा, लेकिन उन्होंने ये नहीं क्लियर किया कि माफ़ी किससे मांगेंगे। हाँ, अगर वो बात क्या कहते हैं मैं कौन से माफ़ी मांगने को तैयार हूँ। ठीक है, और माफ़ी मांगने वाला मेरे ख्याल है बंदा ना बड़ा होता है, जो अपनी गलती तस्लीम कर लेता है या जो माफ़ी मांग लेता है ना, उसके कद में इजाफा हो जाता है, चाहे वो सियासी कद हो चाहे वो इखलाकी कद हो। लेकिन उन्होंने मैं यहाँ मेरी बेगम से माफ़ी मांगी। हाँ, माफ़ी मांग, बेगम से माफ़ी मांगना तो बहुत बड़ा कद हो जाता है यार। मेरा वो मकसद नहीं था जो आपने समझा, और प्लीज़ सीज़ फायर। मेरा ऐसा हरगिज़ मकसद नहीं था, ऐसा कोई इरादा नहीं था। आप मुझसे नाराज़ हैं, हम सॉरी यार। मैं वीडियो पे आपसे देखें हाथ बांध के माफ़ी मांग रहा हूँ। अच्छा, ये अपने घर की स्टोरी सुनाना आपको बैठ गए हैं, लेकिन हालात ये है कि जो हमारे बानी है ना PTI के,
انہوں نے دو بڑی اہم باتیں کی ہیں. ایک بات کا تو انہوں نے جواب ہی نہیں نہ دیا. یہ کیا چکر ہے یار, یہ کیوں اوائڈ کرتے ہیں سوال؟ صحافی ان سے پوچھتے رہے ہاں کہ یہ جو شیر افضل مروت ہیں جن کو ہم مروت کہا کرتے ہیں, ہاں مربت, ان کا کیا کرنا ہے؟ ہاں اس کا انہوں نے جواب نہیں دیا. لیکن جو دو باتیں انہوں نے کی نا, دونوں بڑی دلچسپ ہیں. ایک انہوں نے کہا ہے کہ غیر مشروط طور پر میں معافی مانگنے کو تیار ہوں اگر سے مراد مشروط ہوگی, پھر غیر مشروط نہ رہی, پھر مشروط ہوگی نا. اگر جو فوٹیج ہے نا ہمارے ورکرز کی کہ انہوں نے نقصان پہنچایا ہے جی ایچ کیو کو یا مجسمے توڑے ہیں یا کچھ کیا ہے, اگر آپ کے پاس فوٹیج ہے مجھے لائیں, میں معافی مانگ لوں گا. اپنے لیے کہا ہے, کارکنوں کے لیے کہا ہے؟ خود تو اندر تھے نا ہاں جب یہ کارکن کر رہے تھے نا, خود تو پکڑے ہوئے تھے, خود تو گرفتار تھے. کارکنوں کے حوالے سے وہ کہیں گے. تو کارکن تو ابھی آپ نے جو کل محترمہ ابھی آف دی کیمرہ جب ہم گفتگو کر رہے تھے, پروگرام کی تیاری کر رہے تھے, آپ نے بتایا خاتون رہا ہوئی ہیں اور ان کی ویڈیوز وائرل ہوئیں اس موقع پہ, بلکہ اور کئی خواتین کی نو جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے نا, ثبوت انہوں نے خود چھوڑے ہوئے ہیں, ہاں ثبوت خود دیے ہوئے ہیں. یہ جو خاتون رہا ہوئی ہیں نا, یہ بڑے دلچسپ ریمارکس ہیں. آپ کے جو باقر نجوی صاحب ہیں لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں, علی باقر نجوی, بڑے دلچسپ ریمارکس ہیں ان کے. اچھا, انہیں نہ صرف ان کی ضمانت لی ہے بلکہ یہ کہا ہے کہ 29 اگست تک آئندہ کسی کیس میں بھی ان کو گرفتار نہ کیا جائے. ٹھیک ہے, آئندہ کا تو نہیں کہہ سکتے, لیکن آئندہ کو کیسے کہتے ہیں لوگ یار, کہ آئندہ یہ بھی اگر کچھ کرے تو گرفتار, کیا مطلب کہ وہ مبرہ ہے نا تمام چیزوں سے, آپ کے پاکستان کے آئین سے, آپ کے پاکستان کے قانون سے. چاہے وہ کسی کا گھر توڑ دے, کسی کا گھر جلا دے, چاہے وہ جو مرضی کہے. حالانکہ اس خاتون کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں اس نے خود کہا ہے, اس وقت میں کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود ہے. کیا نام کیا ہے خاتون کا؟ عالیہ حمزہ ملک. عالیہ حمزہ ملک. اچھا, کچھ لوگ ہمارے اندر جا چکے ہیں, میں باہر موجود ہوں, میں یہ کرنے جا رہی ہوں, میں وہ, یہ ان کی اپنی ویڈیو وائرل ہے. اور اس وقت تو بڑا کریڈٹ لیا ہوگا جب ویڈیو وائرل ہوئی ہوگی, لوگوں کو چہک چہک کے بتایا ہوگا میری ویڈیو وائرل ہوئی. اور کل جب رہا ہوئی ہیں, جو ان کی پھولوں کی پتیاں نچھاور ہوئی ہیں, یا مجھے لگ رہا تھا کہ یار ہم کہاں پیچھے رہ گئے, ہمیں بھی کوئی ایک آدھ گھر جلا دینا چاہیے تھا. پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے, میرا محبوب آیا ہے. یہ پھول پتیاں نچھاور. لوگوں آگے کر دیں, لوگوں یار کیا کہ کل تک تو آپ کے ہیرو تھے مجیب الرحمان, شیخ مجیب الرحمان. یہ مجسمہ ٹوٹنے کے بعد بھی آپ کے ہیرو ہیں یا نہیں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی بات سے پھر گئے. وہ کہتے ہیں میرے ہیرو نہیں ہیں, میں تو محمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھنے کی بات کر رہا تھا, جس سے خود لوگ اندازہ لگا لیں گے کہ ہیرو کون تھا اور زیرو کون تھا. دراصل مقصد تو وہی ہے نا مرزا صاحب, کہ مجیب الرحمان کے سامنے فوج کو کھڑا کرتے تھے, اور ان کا اشارہ جو ہے, جو میں سمجھاؤں, ممکن ہے میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, کہ وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ مجیب الرحمان حق پہ تھا, اور جو پاکستان کی فوج وہاں لڑ رہی تھی, اور جو پاکستان کا اور جو وہ 2 لخت ہو گیا پاکستان, اس کا دفاع کرنے گئی تھی, وہ غلط تھی. اچھا, مزے کی بات ہے یہ کسی بیانیے پہ ڈٹتے نہیں ہیں. اگر ان کو ہیرو قرار دیا تھا نا, یہ مجسمہ ٹوٹنے تک بھی وہ ہیرو ہی قرار دیتے. آئندہ عوام کو کہتے ہیں یہ بنگلہ دیش کی جو عوام ہے وہ غلط ہے, وہ ہیرو ہیں, یہ بیٹھ گئے ہیں, یہ غلط ہیں. آج وہ اس سے یو ٹرن لے گئے. اب پی ٹی آئی کی جو دیگر قیادت ہے, یہ جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے, وہ اس مقصد میں پڑا ہوا ہے کہ ہم نے ہیرو کس کو قرار دینا ہے. یہ ہماری فوج ہیرو تھی 71 میں, یا مجیب الرحمان ہیرو تھا. ان کے جو قائد ہیں وہ تو مجیب الرحمان کو ٹھیک قرار دے چکے ہیں نا. یہ ٹویٹ ان کا آ چکا ہوا ہے نا 3 ماہ پہلے, جس میں کافی لے دے بھی ہوئی تھی. ایک طرف جنرل یحییٰ خان صاحب کو کھڑا کیا گیا تھا, ایک طرف شیخ مجیب الرحمان کو, اور کیپشن تھا کہ غدار کو. اچھا, مجھ سے اگر پوچھے نا ذاتی طور پہ, یہ 9 مئی تھا ڈھاکہ کا, جو ہاں یہ میڈیا اس وقت یہی کہہ رہا ہے اس کو, میں بھی میری نظر سے گزرا کہ یہ ہے جناب بنگلہ دیش کا نام ہے, یعنی جو قومی یادگاروں کی بے حرمتی کی گئی پاکستان میں 9 مئی کو, اب ان کے بھی ان کی قومی یادگاریں تھیں نا, قومی ہیرو تھا نا شیخ مجیب الرحمان. دیکھیں, اگر انہوں نے غلط کیا تھا ہاں تو انہوں نے بھی غلط کیا ہے. ٹھیک ہے, اگر انہوں نے ٹھیک کیا ہے
پھر یہ کیسے غلط ہو سکتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ٹھیک ہے ہاں۔ یار کسی ایک بیانیے پہ آپ کو نہ رکنا ہوگا. ایسے نہیں ہوگا کہ جو آپ کہہ دو عوام وہ منوان وہی تسلیم کر لے، چاہے آپ جھوٹ بول رہے ہو آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، چاہے آپ غلط بیانی کر رہے ہو. پاکستان میں ہوتا یہی ہے. اصل میں میری نظر میں میرا تجزیہ سیاسی غیر سیاسی مجموعی تجزیہ، میرا تجزیہ یہ کہتا ہے کہ ہم ایک بھیڑ چال کا شکار ہیں. ہم کسی کو لائک کر لیں تو اس کے تمام عیب چھپا دیتے ہیں، کسی کو ڈس لائک کریں تو اس کی تمام نیکیوں کو کھا جاتے ہیں. تو جناب اس سے نکلنا ہوگا. ہمیں قوم بننے کے لیے حضرت علی کے قول کو سامنے رکھنا ہوگا، زندگی میں اسی کو اپنانا ہوگا، اس پر عمل کرنا ہوگا کہ یہ مت دیکھیں کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھیے کہ کیا کہہ رہا ہے، کیا کی اہمیت ہے، کون کی نہیں. تو خدا کے لیے جب ہم اس لائکنگ اور ڈس لائکنگ سے باہر نکلیں گے، یہ پسند اور ناپسند کی اینک آنکھوں سے اتاریں گے، تب ہمیں حقیقی منظر جو ہے وہ نظر آئے گا، تب ہمیں صحیح اور غلط کا ادراک ہوگا، تب جا کے ہم قوم بنیں گے. مجھے اور عدیل مرزا کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.